بسم الله الرحمن الرحيم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت پر آپ کی چار ذمہ داریاں تھیں، اور قرآن اس بات پہ شاہد ہے، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، ان چار نکاتی ایجنڈے سے پہلے لوگ واضح گمراہی میں تھے. آج بھی جب تک یہ چار کام نہیں ہوں گے امت کے اندر، لوگ گمراہی سے دور نہیں ہو سکتے. وہ چار کام کون سے ہیں؟ قرآن پڑھا جائے، قرآن کی روشنی میں اپنی تربیت اور تزکیہ کیا جائے. تیسری بات، اس قرآن کی تعلیم کو عام کیا جائے. چوتھی بات، اس قرآن کو سمجھنے کے لیے حدیث کی تعلیم کو عام کیا جائے. جب تک یہ چار کام نہیں ہوتے، دنیا گمراہی سے نہیں دور ہو سکتی.